أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے. رحمتیں اور سلامتی ہو احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، محمد ابن عبداللہ پر جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. برادران اسلام، دختران ملت، میں نے اپنے گزشتہ دو خطبوں میں سورہ قاف کی مختصر سی تفسیر کا سلسلہ میں نے شروع کیا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سورہ کو اکثر اپنے جمعوں کے خطبوں میں پڑھا کرتے تھے، جمعے کے خطبوں میں سورہ قاف کی تلاوت کیا کرتے تھے. چونکہ صحابہ عرب تھے اور وہ لوگ قرآن کریم کو سمجھتے تھے، عربی زبان سے واقف تھے، تو قرآن کریم کی تلاوت خود ان کے لیے کافی تھی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے قرآن کریم کی آیتوں سے زیادہ ہوا کرتے تھے. اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم اور ہمارے سامعین سورہ قاف کے بارے میں غور و فکر کریں. قرآن کریم میں جتنا غور و فکر کریں گے اللہ کے کلام میں، اتنا ہی ہمارے لیے دین اور دنیا اور آخرت کا فائدہ ہے. قرآن کریم اللہ کا کلام، اس کو جو مقام دینا چاہیے، ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کے لیے وقت نکالیں، غور و فکر کریں اور اس کے معنی میں ہم اس کی گہرائی کو جائیں اور علماء سے تفسیر سیکھیں. یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. اس دن اللہ فرماتا ہے، جس کا معنی ہے، اس دن ہم جہنم سے کہیں گے، هل امتلأت، کیا تم بھر گئے ہو، یعنی دوزخ والے جب دوزخ میں چلے جائیں گے اور اب کوئی دوزخ میں جانے کے لیے کوئی انسان اور کوئی جن نہیں رہے گا، اللہ سوال کرے گا، کیا تم بھر گئے ہو، تمہاری جگہ فل ہو گئی ہے؟ جہنم کہے گی، وَتَقُولُ هَلْ مِن مَزِید، کیا اور بھی ہے کچھ، میرے پاس جگہ اور بھی ہے، کچھ اور بھی لوگ ہیں جو میرے پیٹ کو بھر سکتے ہیں. صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کہے گی، کیا مزید اور بھی کچھ لوگ ہیں جو میرے پیٹ میں سما سکتے ہیں، میرے پاس جگہ کافی ہے. تو اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے قدم کو دوزخ پر رکھے گا تو دوزخ ایک دوسرے سے جم کر کہے گی، قط قط قط، بس ہے کافی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ دوزخ کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنے قدم کو رکھے گا اور دوزخ کہے گی کافی ہے، فَيَضَعُ الْجَبَّارُ قَدَمَهُ، اپنا
الجبار بڑی طاقت والا، وہ اللہ اپنے پیر کو رکھے گا اور دوزخ کہے گی کافی ہے۔ ہم اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے بارے میں جو نیک نام اور جو نیک صفتیں آئی ہیں، ہم ان پر ویسا ہی ایمان لاتے ہیں جیسا قرآن اور حدیث میں موجود ہے۔ ہم اس کا غلط معنی یا غلط تاویل ہم پیش نہیں کرتے۔ اللہ آسمان میں ہے، عرش پر مستوی ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے۔ اللہ کے بارے میں کہنا اللہ ہر جگہ ہے غلط، اس کا علم ہر جگہ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ نے بے شمار آیتوں میں فرمایا، 6 جگہ میں فرمایا اللہ عرش پر مستوی ہے، اور ہمارا عقیدہ یہی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں، وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا بل یداہ مبسوطتان۔ یہودیوں نے کہا اللہ بخیل ہے، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے۔ یہودی اللہ کے بارے میں بڑے گستاخ، بڑے گستاخ، بڑے بے ادب۔ اور آگے یہ آیت آئے گی کہ یہودیوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین اور اس کے درمیان جو چیزیں ہیں 6 دنوں میں پیدا کیا، اور 7ویں دن اللہ نے آرام کیا۔ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کو آرام کی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا اسی صورت میں، وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوب۔ ہم نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا اور ہمیں کوئی تھکاوٹ ہمیں نہیں لگی، ہمیں کوئی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی۔ اللہ کے بارے میں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں ہم پڑھتے ہیں، لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ اللہ کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے۔ اونگ اور نیند کب آتی ہے؟ جب انسان تھک جاتا ہے، جب انسان کام کے لائق نہیں رہتا ہے، تب اس کو اونگ آتی ہے اور اس کو نیند آتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کو اونگ آ جائے تو آسمان و زمین کو کون پکڑ کر رکھے گا؟ اگر اللہ تعالیٰ چھوڑ دے تو آسمان و زمین کو، اس کی، اس پورے کائنات کو نظام چلانے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں سبحان اللہ، اللہ ہر عیب سے پاک ہے۔ انسان کا سو جانا ایک عیب ہے، تھک کر سو جانا ایک عیب ہے۔ اسی لیے جنت میں سونا نہیں ہے، جنت میں سونا نہیں، وہاں نشاط، وہاں حرکت، وہاں زندگی ہے۔ اور نیند موت کی بہن ہے، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے نوم اخت الموت، نیند، سونا، یہ موت کی بہن ہے۔ تو کہنا چاہ رہا ہوں کہ قرآن کریم میں یہودیوں کا بد عقیدہ ہونا اللہ نے ذکر فرمایا۔ انہوں نے ایک جگہ کہا ید اللہ مغلولہ، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، یعنی اللہ بخیل ہے، نہیں دے رہا ہے۔ استغفر اللہ، اللہ نے فرمایا غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اور انہوں نے اللہ کے بارے میں جو کہا اس پر ان کی اللہ کی لعنت ہے۔ بل یداہ مبسوطتان، بل اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں، ینفق کیف یشاء، وہ جیسے چاہے وہ خرچ کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں ید اللہ ملاء لا تقیدها نفقہ، اللہ کا ہاتھ بھرا ہے، خزانوں سے بھرا ہے، آسمان و زمین کے خزانے اسی کے پاس ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو خرچ کر رہا ہے اس کی وجہ سے خزانے میں کوئی کمی نہیں آتی۔ لا تغیضها نفقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سحاہ اللیل والنہار، دن اور رات اللہ سخاوت کرتے جا رہا ہے، دن اور رات دیتے جا رہا ہے۔ ارائیتم ما انفق منذ ان خلق السماوات والارض، کیا تم نے غور کیا کہ اللہ تعالیٰ جب سے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے کتنا خرچ کر رہا ہے؟ آسمان و زمین کو جب سے پیدا کیا ہے سب سے خرچ کرتے جا رہا ہے، اس کے خزانوں میں کمی نہیں آ رہی ہے اور کبھی اس کے خزانے کم نہیں ہوں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے۔ تو اللہ کے اسماء اور صفات، اس کے نام اور اس کی جو صفات ہیں، اٹریبیوٹس، ان کے بارے میں اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ قرآن میں جیسا اللہ نے کہا ہے ویسے ہی ہم مانیں گے۔ اللہ نے کہا ہاتھ ہے، اللہ کے ہاتھ ہیں، وہ کیسے ہیں ہمیں نہیں معلوم۔ کیوں؟ اللہ نے فرمایا لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسی کوئی چیز نہیں۔ یہ غیر مسلم لوگ پوچھتے ہیں بھائی تمہارے خدا کو کوئی روپ نہیں ہے، کس نے اللہ کو دیکھا ہے اس کی اصلی شکل میں؟
جس نے اللہ کو اس کی اصلی شکل میں دیکھا ہے, کیسے آپ کسی کے روپ بتا سکتے ہیں؟ دس ہاتھ, دس سر, اپنی مرضی کے مطابق نعوذ باللہ خدا کا تصور دینا, خدا کا شیپ دینا, یہ گستاخی ہے اللہ کے ساتھ, بے ادبی ہے اللہ کے ساتھ. تو ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والے ہیں, انہوں نے اللہ کے بارے میں جو کچھ قرآن و حدیث میں آیا ہے, جو نیک نام, جو نیک صفات ہیں, اس پر ویسے ہی ایمان لاتے ہیں, اس کے معنی میں کوئی تبدیلی نہیں لاتی, کوئی تاویل نہیں کرتے, اپنے طرف سے کوئی معنی نہیں بدلتے. یہ مسئلہ اس لیے زیادہ اہم ہے میرے بھائیوں کہ لوگ عام طور پر جو جاننے والے ہیں وہ تو توحید الوہیت کہ اللہ ہی کی عبادت ہونی چاہیے وہ تو جانتے ہیں, لیکن اسماء اور صفات میں بھی اللہ اکیلا ہے, اور ان اسماء اور صفات کو کسی کے ساتھ تشبیہ نہیں دینی چاہیے. لوگوں میں غلط فہمی ہے, یہ اللہ کے ساتھ گستاخی نہیں ہے, بے ادبی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک نام, حدیث میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ایسے نام ہیں اگر کوئی شخص ان کو یاد کرتا ہے, ان کا حق ادا کرتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا. ہم نے کیا کیا, اللہ کے 99 نام قرآن کریم کے ایک طرف اور دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 نام. ارے یہ کہاں سے آ گیا؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 نام کسی قرآن میں یا حدیث کی کتاب میں موجود ہے؟ کہاں سے یہ آیا؟ یہ کیسی تشبیہ ہو گئی اللہ کے ساتھ؟ اللہ محمد, یہ اللہ کے ساتھ بے ادبی اور گستاخی ہے میرے بھائیو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس سے ناراض ہوں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا مقام دیا جائے, اللہ تعالیٰ کا جیسا ہے ویسا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, غلط. تو اسماء اور صفات ایک اہم موضوع ہے, اور جیسے اسماء و صفات میں اللہ تعالیٰ نے جیسے بتایا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے بتایا ہے, ویسے ہی ایمان لائیں گے. ہم ہاتھ کا مطلب طاقت نہیں لیں گے, جیسا کہ بعض تفسیروں میں بعض لوگوں نے ہاتھ کا مطلب طاقت لیا ہے, ہاتھ کا مطلب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کا مطلب طاقت لیا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے یہاں ہاتھ کا مطلب طاقت لے لیا ایک جگہ پر, اب جہاں پر اللہ تعالیٰ نے کہا دو ہاتھ, تو کیا دو طاقت مراد لیں گے؟ نہیں. صحابہ کا, تابعین کا, تبع تابعین کا اور علماء حق کا یہی عقیدہ رہا ہے کہ قرآن اور حدیث میں اللہ کے نیک نام اور نیک صفات جو بھی آئے ہیں ہم اس کو مانتے ہیں, قبول کرتے ہیں, اس کا غلط معنی نہیں دیتے. قرآن میں اللہ نے فرمایا سفینہ نوح کے بارے میں, ہمارے آنکھوں کے سامنے گزر رہی تھی کشتی, نوح علیہ السلام کی کشتی ہمارے آنکھوں کے سامنے, تو وہاں اللہ تعالیٰ کے آنکھ کا ذکر ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آنکھ ہیں. آنکھوں کا مطلب یہ دینا نگرانی, یہ جو ہے غلط معنی ہوا. اللہ خوش ہوتا ہے, اللہ خوش ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے, اللہ تعالیٰ ہنستا ہے. وہ کیسے ہنستا ہے ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ ہنستا ہے اس کا مطلب یہ لینا کہ اللہ تعالیٰ نعمت دیتا ہے, انعام دیتا ہے, نہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب کا تقاضا ہے کہ جیسے قرآن اور جیسے حدیث میں آیا ہے اسی طریقے سے ایمان لائیں, اس میں کوئی بھی اپنی طرف سے غلط تعبیر نہ کریں. یہ اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جہنم کہے گی, ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی, تو جہنم کہے گی کیا اور بھی لوگ ہیں, اور جنت کو متقی اور پرہیزگاروں سے بالکل قریب کر دیا جائے گا, دور نہیں ہوگی. اور یہ وعدہ ہے, ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ, یہ تم وعدہ کیے جا رہے ہو کس کے ساتھ؟ ہر پلٹنے والے اور حفاظت کرنے والے کے لیے. جنت کس کے لیے ہے؟ اواب حفیظ, ہر پلٹنے والا. قرآن کریم میں توبہ ایک لفظ استعمال ہوا ہے, اور ایک لفظ ہوا ہے انابہ پلٹنے کے معنی میں, اور تیسرا لفظ استعمال ہوا ہے اوبا اواب. علماء نے کہا توبے کا مطلب یہ ہے
کہ جو آدمی گناہ کرنے کے بعد ڈرتا ہے، ڈرنے کے ساتھ ساتھ، خوف کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آتا ہے، توبہ کرتا ہے. اور انابت کا مطلب یہ ہے کہ اس سے بڑا درجہ ہے انابت، کہ توبے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر حیا ہوتی ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے حقوق کے ساتھ میں نے کیا کیا اور مجھے کیا نہیں کرنا چاہیے اور مستقبل میں کیسے رہنا چاہیے. انابت اور عوبہ سے مراد علماء نے کہا کہ جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا لحاظ کرتے رہتا ہے، ہمیشہ ہر حالت میں، خوشی کا ہو یا غم کا ہو، اللہ تعالیٰ کے حکم سے آگے نہیں جاتا. تو یہ تین مرحلے ہیں. اور علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انابت کا جو لفظ ہے، منیب، پلٹنے والا، اس میں محبت اور خشیت، اللہ کا خوف بھی شامل ہوتا ہے اور اللہ کی محبت بھی شامل ہوتی ہے. اور بندے میں جب یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں، اللہ کا ڈر اور اللہ سے محبت، تبھی اس کے اندر انابت کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، غیب سے ڈرتا ہے، اور پلٹے ہوئے انابت والے دل کے ساتھ آتا ہے. وجاء بقلب منیب، اللہ کی خشیت. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اللہ کا خوف اگر انسان کے اندر آئے، تب اس وقت حقیقت میں عبادت کا مزہ آتا ہے. اللہ کا خوف، سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، آخرت کو یاد کر کے میں خون کا پیشاب کرتا تھا، آخرت کو یاد کر کے. کہ یہ خوف اور یہ ڈر، آج ہمارے اندر وہ خوف نہیں ہے، ہم بے خوف ہیں. اور اللہ تعالیٰ ڈراتا ہے، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کیفیت کس کو ہوگی، جنت کے کس کو ہوگی، جو من خشی الرحمن بالغیب، جو اللہ تعالیٰ سے، اس سب سے زیادہ رحم کرنے والے سے غیب میں ڈرتا ہے. ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا ہے جی، لیکن اللہ تعالیٰ کی نشانیاں موجود ہیں، اس کا کلام موجود ہے، اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں محفوظ ہیں. کتنی نشانیاں چاہیے آپ کو؟ آپ کی دعا معجزہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں، وہ بذاتی ایک معجزہ ہے، مراکل ہے. 1400 سال پہلے بھی وہ دعائیں بالکل مناسب ہر جگہ اور ہر زمانے کے لیے، اور آج بھی مناسب. سواری کی دعا پڑھتے ہیں آپ جی، آپ چاہے گھوڑے پر سوار ہوئے، اونٹ پر سوار ہوئے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ فلائٹ پر سوار ہو رہے ہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں. قرآن کی، اسلام کی حقانیت کی بڑی دلیل ہے یہ. اور اللہ کا کلام ایک بہت بڑا معجزہ جو قیامت تک کے لیے ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں میرے بھائیوں کہ آدمی کو ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے، ان نشانیوں کی وجہ سے ڈرنا چاہیے. اس وقت کہا جائے گا ادخلوها بسلام، جنتیوں سے کہا جائے گا جی سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. ذالک یوم الخلود، یہ وہ دن ہے جس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ رہیں گے. لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، جنتیوں کے لیے جو چاہے ان کو ملے گا، جو چاہے وہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور ہمارے پاس مزید بھی چیز ہے. مزید کیا چیز ہے؟ قرآن میں دوسری جگہ اللہ نے فرمایا للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، جو لوگ اچھا عمل کرتے ہیں ان کے لیے الحسنى، سب سے اچھی چیز، جنت. وزیادہ اور ایکسٹرا بھی ہے، مزید بھی ہے. علماء نے کہا کہ زیادہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے، اللہ کا دیدار، رب کا دیدار. جنتی جب جنت پہ چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ میں تمہیں ایک چیز دینا چاہتا ہوں. وہ جنتی کہیں گے اے اللہ کیا چیز ہے؟ تو نے ہمارے چہروں کو سفید کر دیا، اپنے وعدے کو پورا کر دیا، ساری نعمتوں کو مکمل کر دیا، اور کیا باقی ہے؟ کہا کہ ایک چیز اور باقی ہے. اللہ تعالیٰ اس وقت اپنا پردہ ہٹائے گا اور اس کو دیکھ کر سارے کے سارے جنتی سجدے میں پڑ جائیں گے. اور یہ دیدار، اللہ کا دیدار، جنت کی نعمت سے بھی بڑھ کر نعمت ہوگی، جنت کی نعمت سے بھی بڑھ کر نعمت ہوگی اللہ کا دیدار رؤیت باری تعالیٰ. اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ، جیسا کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا کَلَّا إِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَمَحْجُوبُونَ،
ہرگز نہیں. یہ لوگ اس دن قیامت کے دن ان کے پروردگار سے رویت سے اللہ کے دیدار سے حجاب میں رہیں گے, ان کو پردہ کر دیا جائے گا. یعنی جیسے ایک باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے, آخ بیٹا جو نافرمان ہوتا ہے, جی میرے مرنے پر تجھے دیدار نہیں ہونا چاہیے. کہتا نہیں کہتا ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ کفار, یہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے, کفر کرنے والے اللہ کی رویت سے, اللہ تعالیٰ کے دیدار سے محروم کر دیے جائیں گے. قرآن میں دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, اس دن کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے, فریش, اور اپنے پروردگار کو دیکھ رہے ہوں گے. یہ اللہ کی نعمت ہے میرے بھائیوں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جنت نصیب فرمائے اور جنت میں اس کا دیدار نصیب فرمائے. تو یہاں اللہ نے فرمایا لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ فِيهَا وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ, پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ, ہم نے ان سے پہلے کتنے لوگوں کو, کتنے صدیوں کو, کتنے جیلوں کو, کتنے جنریشن کو ہم نے برباد کر دیا جو طاقت میں ان سے مضبوط تھے. فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ, یہ لوگ بستیوں میں بڑا چھان بین کیے, ادھر ادھر گئے. حلم محیص, کوئی ٹھکانا ہے؟ کوئی ٹھکانا نہیں. دنیا میں آپ کہیں بھی چلے جاؤ, ایک دن اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. آپ دنیا کے کونے میں کونے, کسی بھی کونے میں چلے جاؤ, کوئی چیز آپ کو پناہ نہیں دے سکتی. اللہ تعالیٰ کے سامنے جمع ہونے سے, اس کے سامنے حاضر ہونے سے کوئی چیز بچا نہیں سکتی, ہر ایک کو جانا ہے. ان نفی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید, اس میں بہت بڑی نصیحت ہے, ضرور نصیحت ہے اس کے لیے جس کے پاس دل ہے اور جو حاضر ہو کر سنتا ہے, غور سے سنتا ہے. یعنی قرآن کریم کی ان آیتوں میں نصیحت ہے میرے بھائیوں. یہ جو آپ سن رہے ہیں, اس کو مزید اپنے دل میں بٹھانے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم گھر میں جا کر دوبارہ ان آیتوں کے معنوں میں ہم غور کریں, علماء کی تفسیر ہم پڑھیں, تاکہ یہ معنی جو ہے ہمارے دل میں مضبوط جمع ہو جائیں, اور جب بھی ہم قرآن کریم کو پڑھیں تو ان معنوں میں غور و فکر کریں. پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ, ہم نے آسمان و زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا اور ہمیں کوئی تھکاوٹ ہمیں نہیں پہنچی. یہودیوں پر اللہ یہاں رد کر رہا ہے, فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ, یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں اس پر تم صبر کرو, اس پر تم صبر کرو. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ, اور اپنے پروردگار کی پاکی بیان کرو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے. وَمِنَ اللَّيْلِ, اور رات میں اس کی, فَسَبِّحْ, اس کی پاکی بیان کرو. وَأَدْبَارَ السُّجُودِ, اور نمازوں کے بعد بھی. اس میں فرض نمازیں آ گئیں, نفل نمازیں آ گئیں, اور اللہ نے یہ بتایا کہ لوگوں کی تکلیف کو برداشت کرنے کے لیے اس کے لیے سب سے زیادہ ہیلپ کرنے والی چیز نماز ہے. نماز انسان کے ساری مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے, سارے مسائل کو حل کرنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ ہے. اس لیے اللہ فرماتا ہے یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں تمہارے بارے میں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تمہیں مجنون کہہ رہے ہیں, جی تمہیں شاعر کہہ رہے ہیں, تمہیں کاہن کہہ رہے ہیں, صبر کرو اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے تم اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرو, نماز پڑھو تاکہ جو ہے تمہارے لیے اس میں مدد ہو جائے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب, اور سنو اس وقت جبکہ پکارنے والا پکارے گا بہت ہی قریب جگہ سے. یعنی اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے. یوم یسمعون الصیحۃ بالحق, چیخ کو یہ لوگ حق کے ساتھ اس دن سنیں گے. ذلک یوم الخروج, اس دن قبروں سے نکلنے کا دن ہوگا, میدان محشر میں جمع ہونے کا دن ہوگا. انا نحن نحیی و نمیت و الینا المصیر, ہم ہی ہم زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی ہم موت دیتے ہیں اور ہمارے پاس ہی واپس آنا ہے, ٹھکانہ ہمارے پاس ہے, کہاں جائے گا انسان, کہیں نہیں جا سکتا. یوم تشقق الارض عنهم سراعا, اس دن زمین بہت جلدی سے ان سے پھٹ جائے گی. ذالک حشر علینا یسیر, اس دن جی ان لوگوں کو جمع کرنا ہمارے لیے بہت ہی آسان ہوگا. نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار, ہم زیادہ بیا جانتے ہیں یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم اس کے بارے میں اچھی طرح واقف ہیں. وما انت علیہم بجبار,
اور آپ ان پر زبردستی اسلام کو، دین کو داخل کرنے والے نہیں ہیں۔ فذکر بالقرآن من یخاف وعید، قرآن کے ذریعے تم نصیحت کرو ان لوگوں کو جو میرے وعید سے ڈرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما انت علیہم بجبار، کیا آپ ان پر زبردستی دین کو داخل کرنے والے نہیں ہیں؟ اسلام دین رحمت ہے پوری جہاں والوں کے لیے میرے بھائیو۔ یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم دوسروں کو بتا نہیں پا رہے ہیں۔ کل جو واقعہ ہوا کہ نیوزی لینڈ کے ایک مسجد میں ایک شخص جا کر عبادت کرنے والوں کو، عبادت گاہ میں جا کر 40 لوگوں کو گولی مار کر ختم کر دیتا ہے، یہ کیا نتیجہ ہے، کس وجہ سے؟ کیونکہ لوگ اسلام کے بارے میں بدگمانی میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو شہیدوں کا مقام عطا فرمائے جو مسجدوں میں شہید ہو گئے، بے شک وہ شہادت کا مرتبہ اللہ تعالیٰ ان کو دے گا۔ جی لیکن ہمارا یہ فرض ہے میرے بھائیو کہ اسلام کی نعمت کو ہم دوسروں تک پہنچائیں۔ یہ غلط فہمی کی وجہ سے لوگ آتے ہیں اور اس طریقے کے ساتھ مسجدوں میں، عبادت گاہوں میں جا کر معصوموں کو قتل کرتے ہیں۔ کیوں کیا؟ بے شک اس کے دل میں، اس کے دماغ میں زہر بھرا ہوگا مسلمانوں کے بارے میں، اور آج کا میڈیا وہی کر رہی ہے، یہودی آج کا وہی کر رہے ہیں، دشمنان اسلام یہی کر رہے ہیں، جبکہ اسلام ایسے دین رحمت کہ سبحان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ زبردستی دین کو داخل کرنے والے نہیں ہیں۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا افأنت تکرہ الناس، جی کیا تم آپ لوگوں کو زبردستی آپ دین میں داخل کریں گے؟ لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی نہیں، اللہ آزادی دے رہا ہے، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ چاہے تو سب کو زبردستی مسلمان بنا سکتا ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ ایک وقت تک کا ہے، قیامت تک آزادی۔ تو میرے بھائیو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید، کہ قرآن کے ذریعے تم اس کو نصیحت کرو جو میرے وعید سے ڈرتا ہے۔ آج قرآن کی جگہ ہمارے دعوت اور تبلیغ کے پروگراموں میں دوسری جگہ کتابیں آ گئی ہیں، دوسری کتابیں۔ قرآن کے ذریعے ہم، قرآن کو پڑھنے پڑھانے کا ذریعہ ہمارے پاس نہیں رہا، ہم لوگوں نے دوسری کتابیں، تبلیغی نصاب، فضائل اعمال اور فلا فلا کے نام سے، اور لوگوں کو کہتے ہیں ارے قرآن کی بات نہ ہے، کہاں قرآن؟ قرآن اور وہ کتاب دونوں برابر ہو سکتی ہے؟ جس میں من گھڑت قصے ہوں، لوگوں کے خواب ہوں، جھوٹے واقعات ہوں، کیسے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ آج جو عذاب آ رہا ہے ہمارے اوپر اور جس طریقے سے ہمارے مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، یہ اللہ کا عذاب اس وجہ سے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا۔ دعوت، تبلیغ، تزکیہ نفس، ہر چیز کے لیے قرآن کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، قرآن کا حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ قرآن کو ہمارے لیے حجت بنائے، ہمارے خلاف حجت نہ بنائے۔ آمین ارحم الراحمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم۔